دوسری بیٹری اور چارجنگ کرنے والا واشنگ مشین میں پڑا، ٹھیک ہے یاد رکھنا۔ جیو چوئی صاحب دفتہ وہ کاٹ دیے، دے دو منصور بھائی کو دے دو، کیا سر آیا منصور پکڑو بھائی، ہو گیا اس کے ہاتھ کاٹ گیا نا، لے لو نا، سیدھی کرے اٹھاؤ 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 اٹھاؤ، سیدھی کرے سیدھی کرے، وہ چس دیا بتا دو، سیدھی کرے سیدھی کرے، آج تیری خیر مرشد دی ہے، مرشد آنے نے اوپر مارو چارے کے کاٹ دیا اینگری برڈ، اس سے کاٹ دیا ہم نے فرضی پتنگ سے، زور تھا
بس يار بند کرو بس بس تھلے اترو چلو یار آو ا ڈبے پھڑاؤ تھلے تھلے آو تھلے آو تھلے آو تھلے آو بھائی جی چلیں آو یاسر